إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم گزشتہ خطبات میں قوموں کے اجتماعی عروج و زوال یا تبدیلی احوال کے قانون الہی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی اور پھر ضمناً عروج و زوال کے معنی و مفہوم کی طرف بات چل نکلی تو ہم نے جانا کہ عوام الناس کے ہاں ترقی اور عروج کا معنی یا زوال و انحطاط کا مطلب مادی ترقی یا مادی زوال ہوتا ہے، جبکہ اسلامی نقطۂ نظر سے ترقی و زوال کا یہ ایک غلط مفہوم و تصور ہے جو عوام میں رواج پا گیا ہے، جس کے مسلم معاشرے پر نہایت منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور ایسے منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں کہ لوگوں کی غالب اکثریت تمام تر اسلامی احکام و قوانین اور آداب و اخلاق کو نظر انداز کر کے اور انہیں پس پشت ڈال کر مادی ترقی کے حصول کی دوڑ میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوششوں میں کھو جاتے ہیں۔ جیسا کہ گزشتہ خطبات میں ہم نے جانا کہ قرآن پاک میں قوموں کے تبدیلی احوال کا ایک اٹل قطعی اور محکم قانون بیان کیا گیا ہے، جس میں قوموں کے احوال کی من حیث القوم تبدیلی کی بات کی گئی ہے، اور اس کا قانون یہ بتایا گیا ہے کہ لوگوں پر باعتبار قوم اچھے یا برے حالات یوں تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی آتے ہیں، مگر چونکہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کا نظام اسباب کے ساتھ منسلک کر رکھا ہے، لہٰذا قوموں کے عروج و زوال کے لحاظ سے بھی اللہ تعالیٰ نے ایک قانون مقرر کر دیا ہے، اور وہ یہ کہ جب کسی قوم کے سارے لوگ یا ان کی غالب اکثریت فردن فردن اپنے لیے کوئی ایک طرز زندگی یا رویہ اختیار کرتی ہے، کوئی ایک منہج اپناتی ہے، تو اس قوم کے احوال اس طریقہ کار اس طرز زندگی کے مطابق ڈھال دیے جاتے ہیں جو کوئی قوم اپنے لیے وہ اختیار کرتی ہے۔ جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اللہ تعالیٰ کسی قوم کی مجموعی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ اپنے نفسوں کے اندر تبدیلی نہیں لے آتے ہیں۔ اس آیت کریمہ میں یہ مفہوم واضح ہے کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم کہہ کر قومی سطح پر تبدیلی احوال مراد لیا گیا ہے، اور حتی یغیروا ما بانفسہم کہہ کر ایک قطعی اور حتمی شرط رکھ دی گئی ہے کہ جس سے لوگوں کے فردن فردن اور ان کے نفسوں کے اندر کی تبدیلی مراد ہے۔
اس آیت کریمہ میں قوموں کے تبدیلی احوال سے متعلق قرآن میں کہ جسے ہم قوموں کے عروج و زوال کے قانون سے تعبیر کرتے ہیں، قوموں کی اجتماعی تبدیل احوال ہی کیوں مطلوب ہے، انفرادی کیوں نہیں؟ تو اس نقطے کی وضاحت ہم گزشتہ خطبات میں بیان کر چکے ہیں، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ قوموں کے تبدیلی احوال کا صرف ایک ہی راستہ ہے کہ لوگ فردن فردن اپنے نفسوں کے اندر روحانی، نفسانی اور معنوی تبدیلی لے آئیں، جو کہ عقائد و ایمانیات اور افکار و نظریات کی تبدیلی ہے، کیونکہ کسی معاشرے کی صلاح اور بگاڑ کا جو حکم لگایا جاتا ہے تو اس معاشرے اور اس قوم کے افراد کے طرز معاشرت اور ان کے رویوں کو دیکھ کر اس قوم پر وہ حکم لگایا جاتا ہے، اس لیے کہ کسی معاشرے کا مجموعی طرز عمل اور رویہ افراد کے طرز عمل اور رویے کی عکاسی کرتا ہے، اور افراد کے رویے ان کی سوچ، ان کی فکر، ان کے اخلاق اور ان کے عقائد و نظریات کا پرتو ہوتے ہیں، اس کا عکس ہوتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے کہ قوموں کے اجتماعی طور پر تبدیلی احوال ہو سکے، برے سے بہتر کی طرف یا بہتر سے برے کی طرف کوئی اور راستہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ لوگ فردن فردن اپنے اندر اخلاقی، روحانی اور دینی تبدیلی لے آئیں۔ اس حقیقت کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے اس غلط فہمی کا ازالہ کرنا ضروری ہے جو منکرین حق کی ترقی اور تبدیلی احوال کے حوالے سے ہمارے ذہنوں میں جو غلط فہمی بیٹھ چکی ہے کہ وہ تو اپنے نفسوں میں، یعنی غیر مسلم اقوام اپنے نفسوں میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں لاتے، اپنے عقائد و نظریات میں، اپنے اخلاق میں، اپنے طرز زندگی میں کسی قسم کی اپنے نفس کے اندر تبدیلی نہیں لاتے، وہ تو بس محنت کرتے ہیں اور ترقی کرتے ہیں۔ یہ صحیح ہے کہ عام آدمی کو یہ بات سمجھنے میں ذرا مشکل پیش آتی ہے، لیکن دو تین بنیادی اصول اگر سامنے رکھیں تو بات آسانی سے سمجھا سکتی ہے۔ ایک تو یہ کہ تبدیلی احوال سے مراد مادی تبدیلی احوال اور مادی ترقی ہی نہیں ہوتا، بلکہ مکمل تبدیلی ہے جس کے سر فہرست سکون و اطمینان قلب ہے اور حیات طیبہ ہے۔ حیات طیبہ کا لفظ یعنی خوشگوار زندگی، یہ اپنے اندر بہت وسیع معنی رکھتی ہے، اس کی انشاءاللہ کسی وقت اس کی بھی تشریح کریں گے۔ اور دوسرے یہ کہ ان کی یعنی غیر مسلم اقوام کی محنت کے نتیجے میں انہیں کامیابی حاصل ہوتی ہے، جو کامیابی انہیں حاصل ہوتی ہے تو وہ ایک ادھوری ہوتی ہے اور محدود قسم کی وہ تبدیلی احوال ہوتی ہے اور محدود قسم کی کامیابی ہوتی ہے۔ اور تیسرے یہ کہ ان کی اس دنیا میں محنت کا صلہ انہیں دنیا میں ضرور ملتا ہے، اس لیے کہ آخرت میں ان کی کسی محنت، کسی تکلیف اور کسی نیکی کا کوئی صلہ نہیں ہے، جبکہ ایک مسلمان کو اس کی کسی محنت، کسی تکلیف یا کسی نیکی کا صلہ اگر دنیا میں مل جائے تو فبہا، اگر نہ ملے تو آخرت میں یقیناً ضرور ملے گا۔ اور دنیا میں اس کی محنت کا صلہ نہ ملنے کی بھی کئی ایک حکمتیں ہیں جو کہ نتیجتاً مسلمان کے لیے خیر پر مبنی ہوتی ہیں، جیسے کہ ایک حدیث میں ہے، مشہور حدیث ہے، اللہ آپ سے فرماتے ہیں کہ ان اللہ لیحمی عبدہ المؤمن من الدنیا وهو يحبه كما تحمون مریضکم من الطعام والشراب تخافون علیہ، کہ اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندے کو دنیا سے
یوں دور رکھتا ہے، دنیا سے اس کو بچاتا ہے، جبکہ وہ اپنے اس بندے کو پسند کر رہا ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود اپنے اس بندے کو دنیا کی نعمتوں سے، اس کی دولتوں سے بچاتا ہے. کما تحمون مریضکم من الطعام والشراب تخافون علیہ، جس طرح کہ تم لوگ اپنے کسی بیمار کو کھانے پینے سے بچاتے ہو اس کی بیماری بڑھنے کے ڈر اور خدشے سے کہ ڈاکٹر صاحب نے یہ منع کیا ہے، فلاں نے یہ منع کیا ہے کہ یہ نہیں کرو. اور چوتھے یہ کہ تبدیلی احوال کے قانون کو مسلمان قوم پر منطبق کرتے وقت دیگر متعدد آیات و احادیث کو سامنے رکھ کر اس کو پڑھنا ہوگا، تب اس قانون کا صحیح معنی و مفہوم انسان کو سمجھ میں آئے گا. لہذا مسلمان قوم اور دیگر اقوام عالم کے درمیان بہت سی بنیادی باتوں میں فرق و توافق کی وجہ سے ایک یہ قاعدہ اور اصول ہمیشہ سامنے رکھ لیں کہ ہم مسلمان قوم پر اغیار کو قیاس نہیں کر سکتے. جیسا کہ کسی شاعر نے خوب کہا ہے کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. یعنی مسلمان قوم پر دیگر اقوام کو قیاس نہیں کر سکتے، کیونکہ مسلمان قوم کا مسلمان ہونا ہی ان کا ایک خصوصی وصف ہے جو اسے دوسری قوموں سے ممتاز کرتا ہے اور ہر لحاظ میں ممتاز کرتا ہے. امت مسلمہ کے مسائل، اس کی بدحالی، اس کی پستی، اس کی قسم پرسی، اس کی زبوں حالی اور اس کی ذلت و رسوائی اور اس کی بے سر و سامانی کے یقیناً بہت سے اسباب ہیں، جن میں سے ایک بہت بڑا سبب یہ ہے کہ امت مسلمہ اپنی ذمہ داریوں سے اور اپنے فرائض منصبی سے کما حق ہو سبک دوش نہیں ہو سکی. اپنے منصب کن تم خیر امت اخرجت للناس، اس کا حق ادا نہیں کر سکی، بلکہ اس کے برعکس غیر مسلم اقوام کے نقش قدم پر چلنے میں فخر محسوس کرنے لگی اور اپنے آپ کو ان کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا، ان کے گنگانے لگی اور ان کی مادی ترقی سے مرعوب ہو کر ان کے سامنے سر نگو کر دیا. اس لیے بہت ضروری ہے کہ اس تاثر کو زائل کیا جائے، اس غلط فہمی کو دور کیا جائے اور اس کے مفہوم کو واضح کیا جائے کہ تبدیلی احوال کا مطلب مادی ترقی نہیں ہوتا. مادی ترقی اگرچہ عروج و سربلندی کے اجزاء میں سے ایک جزء ہے، مگر ایک نہایت ہی چھوٹا سا جزء ہے، اور وہ بھی ثانوی حیثیت والا، اور وہ بھی ترقی کے بہر صورت وہ لازم نہیں ہوتا. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے ان کے ایمان و عمل کے نتیجے میں مطلقاً دنیا کا ان سے وعدہ نہیں فرمایا، بلکہ ان کے ایمان و عمل کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے حیات طیبہ کا وعدہ فرمایا ہے اور استخلاف فی الارض کا وعدہ فرمایا ہے، اور وہ بھی مشروط ہے کچھ شرطوں کے ساتھ. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض ولا یمکنن لہم دینہم الذی ارتضا لہم ولا یبدلنہم من بعد خوفہم امنا یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا. اللہ نے وعدہ فرمایا تم میں سے ان لوگوں کے ساتھ کہ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، کہ وہ ان کو اسی طرح زمین میں خلیفہ بنائے گا جس طرح ان سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں کو خلیفہ بنایا، اور ان کے لیے ان کے اس دین کو مضبوط بنیادوں پر قائم کر دے گا جسے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے پسند فرمایا، اور ان کی حالت خوف کو
अमन से बदल देगा, बस वो मेरी बंदगी करें और मेरे साथ किसी को शरीक न करें। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने अहले ईमान के साथ ईमान और अमल सालेह के नतीजे में जो इस्तिखलाफ फिल अर्द का वादा फरमाया है वो हकीकत में एक निहायत ही बड़ी शर्त के साथ फरमाया है, और वो है याबुदूननी ला युशरिकुन बी शैया, यानी ज़मीन में इस्तिखलाफ अल्लाह ताला अता फरमाएंगे, इक्तदार अता फरमाएंगे, उसमें हुकूमत अता फरमाएंगे, उनके दीन को मजबूत कर देंगे, लेकिन शर्त क्या है? याबुदूननी ला युशरिकुन बी शैया, कि वो मेरी इबादत करें और मेरे साथ किसी को शरीक न करें। अब ये शर्तें बज़ाहिर आसान और मामूली सी नज़र आती हैं, मगर हकीकत में ये शर्तें आसान नहीं हैं, मामूली नहीं हैं, बल्कि नहायत ही कड़ी शर्तें हैं। और वो यूँ कि इबादत से मुराद यहाँ सिर्फ नमाज रोज़े की हद तक इबादत मुराद नहीं है, बल्कि इबादत अपने वसी मानों में मुराद है कि जिसमें बहुकुम बअअद्दू लहुम मस्तताअतुम, कि दुश्मन के लिए अपनी पूरी भरपूर तैयारी करो। ये असबाब ज़रूर इख्तियार करने हैं कि ये हुक्म है, मगर भरोसा कसरत तादाद और इस्तेदाद पर नहीं होना, बल्कि मुकम्मल और कुल्ली एतमाद और तवक्कुल सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला पर होगा। तो ये शर्त है याबुदूननी, इसके बग़ैर कि पूरा तवक्कुल और एतमाद अपनी क़ुव्वत व सलाहियत पर नहीं, अपनी कसरत तादाद पर नहीं, बल्कि सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात पर है, ये इसमें शर्त है, जो कि नहायत ही कड़ी शर्त है। और अगर ये शर्त ना हो तो अल्लाह ताला को वो भी वादा उसके मुस्तहक नहीं ठहरते हैं। लिहाजा नतीजा होता है जैसे कि ग़ज़वा हुनैन के मौके पर इद आजबतकुम कसरतुकुम, जब मुसलमानों ने उन्हें अपनी कसरत बड़ी भली मालूम हुई, वे समझने लगे कि अब हम जो ने इस कसरत की बिना पर शिकस्त नहीं खाएंगे, तो अल्लाह फरमाते हैं फलम तो बुनियानकुम शैया, तो वहाँ कोई फ़ायदा ना हुआ। यानी भरोसा मुकम्मल अल्लाह ताला पर होना चाहिए। तो अगर इस तरह की इबादत होगी तो फिर अल्लाह ताला के जो वादे हैं वो इंसान को मिलेंगे, उसके मुताबिक इनामात मिलेंगे। अहले ईमान के इस्तिखलाफिल अर्द के इनाम का अहल होने के लिए ईमान व अमल सालेह के बुनियादी तकाज़ों के बाद दूसरी शर्त है ला युशरिकुन बी शैया, कि मेरे साथ किसी को शरीक नहीं करना। अब यहाँ भी शिर्क का माना शायद वो नहीं है, या कम अज़ कम सिर्फ वो नहीं है जो मारूफ है और सब उसके बारे जानते हैं कि गैरुल्लाह को अल्लाह ताला की ज़ात के साथ, उसकी सिफात के साथ शरीक करना, उनके सामने सजदा करना। क्योंकि बादुल अम्र में एक सच्चे मुसलमान से, कि जो ईमान भी रखता हो और अमल सालेह भी करता हो, उससे ये बात मुस्तबद है कि वो ईमान रखने के बावजूद, अमल सालेह करने के बावजूद गैर अल्लाह का सजदा करे और किसी को अल्लाह के साथ शरीक ठहराए। लिहाजा ये बात इस बात की तरफ वाज़े इशारा है कि यहाँ शिर्क से मुराद सिर्फ वो शिर्क नहीं है, बल्कि शिर्क से मुराद शिर्क अपने वसी मानों में मुराद है। और जब शिर्क अपने वसी मानों में मुराद होगा तो फिर बहुत सी चीज़ें कि जिन्हें हम मामूली समझते हैं वो भी शिर्क के ज़िम्न में आ जाएंगी। और जब उम्मत मुस्लिमा इस शिर्क खफी के साथ इसमें मुलव्वस हो और शरीक हो, ये कब्रों पर सजदे करें, आस्थानों पर चढ़ावे चढ़ाएं और गैरुल्लाह की नज़रें और न्याजें दें, तो फिर अल्लाह ताला का अहले ईमान के लिए इस्तिखलाफिल अर्ज का वो वादा कैसे पूरा होगा? उनके बुरे हालात, उनकी
تنگدستی ان کی بری معیشت کیسے درست ہوگی اور ان کی بدبختی کیسے دور ہوگی. جب مسلمان قوم کا مال و دولت کے ساتھ قلبی لگاؤ اتنا شدید ہو جائے کہ اس کے اتار چڑھاؤ کے ساتھ ان کے دل کی دھڑکنیں اترتی اور ڈوبتی ہوں, تو اسے مال و دولت کی غلامی اور ابدیت قرار دے کر تباہی اور بربادی کا مژدہ سنایا جاتا ہے, اس کی وعید سنائی جاتی ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تعیس عبد الدینار و درہم, کہ درہم و دینار کا غلام, درہم و دینار کا بندہ تباہ و برباد ہو. ان اعطی رضی و ان لم یعط لم یرضی, اگر وہ درہم و دینار, وہ ڈالر روپے اس کو مل جائیں تو خوش ہو جاتا ہے, اگر اس سے نہ دیے جائیں تو خوش نہیں ہوتا. اور سب جانتے ہیں کہ آج مسلمانوں کا درہم و دینار کے ساتھ, مال و دولت کے ساتھ, ڈالرز کے ساتھ کتنا شدید قلبی لگاؤ ہے. حلال اور حرام کی پرواہ نہیں ہے. سودی معاملات کرتے ہوئے, سود پر مکان خریدتے ہوئے کوئی اللہ کا ڈر نہیں آتا. اور کچھ تو دولت کے ساتھ اس قدر شدید قلبی تعلق رکھتے ہیں کہ سننے میں آیا ہے کہ وہ کیش شاپنگ بھی نہیں کرتے, اس لیے کہ جب کیش جیب سے نکال کر دیتے ہیں تو ان کے دل کو کچھ ہونے لگتا ہے. چنانچہ وہ چیک کے ذریعے یا کریڈٹ کارڈ کے ذریعے ہی شاپنگ کرتے ہیں, تاکہ اس طرح وہ ایک ذہنی اور نفسیاتی اذیت سے بچ جائیں. تو جب لوگ اس طرح کی دولت کے ساتھ وہ صحیح تعلق رکھتے ہوں گے تو انہیں صدقہ خیرات کی کہاں توفیق ہوتی ہوگی. اور ایسا شخص ڈالر کا بندہ اور غلام کیوں نہ کہلائے گا, اور پھر اس کی تباہی و بربادی کا مژدہ کیوں نہ سنایا جائے گا, اس کی وعید کیوں نہ سنائی جائے گی, اور پھر وہ اللہ تعالیٰ کے اس نام استخلاف فی الارض کا مستحق کیسے ٹھہرے گا. اب اس شرک میں, غیر اللہ کی بندگی میں کون کون مبتلا ہے, ہر شخص اپنے گریبان میں جھانک کر یہ دیکھ سکتا ہے. تو مسلمان قوم اور کفار اقوام کے تبدیلی احوال کے تقاضوں اور شرطوں میں کئی ایک فرق ہیں. مسلمان قوم سے یہ مطالبہ ہے اور تقاضا ہے کہ وہ صرف ایک اللہ کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں, اس کے ساتھ کفر نہ کریں. اور شرک اور کفر کی بہت سی صورتوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ملک میں غیر اللہ کا نظام نافذ ہو. جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں, وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, جو لوگ اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلہ نہ کریں وہی کافر ہیں. اب آپ خود ہی اندازہ کر لیں اور غور کریں کہ سعودی عرب کے علاوہ پوری دنیا میں مسلمان ممالک میں سے کون سا ملک ہے جہاں اسلامی نظام نافذ ہے. اور یہ بڑا عجیب ماجرا ہے کہ آج لوگ اتنے جذباتی ہیں کہ اسلام کے نام پر جان قربان کر دینے کو تیار ہوتے ہیں, مگر اسلام کو اپنے جسم پر, اپنے نفس پر لاگو کرنے کو اور نافذ کرنے کو تیار نہیں ہوتے. تو جب ہمارا اسلام کے ساتھ صرف اس طرح سے تعلق ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نسبت تو اسلام کے ساتھ رہے, مگر ہمیں وہ ان چیزوں میں مگن رہیں جو غیر اسلام کی ہیں, تو آپ خود ہی غور کیجئے کہ جو شخص نہ گھر کا رہے نہ گھاٹ کا, تو اس کے انفرادی اور اجتماعی معاملات کیسے درست ہو سکتے ہیں. وہ یقیناً بیچ میں ہی لٹکتا رہے گا, نہ انگریز اسے قبول کرتے ہیں اور نہ ہی وہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کے سب میں شامل ہوتا ہے اور ان سے کیے گئے وعدوں کا مستحق ٹھہرتا ہے. اور ایسی بے رحمی کے باوجود اگر اس قوم کے حالات بہتر ہو جائیں تو یہ خوشی کی بات نہیں ہے بلکہ پریشانی کی بات ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ جب کسی قوم کو ان کے گناہوں کے باوجود ان پر انعامات کرتا ہے, ان کی معیشت درست کر دیتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ ان سے ناراض ہے, اللہ تعالیٰ کا ان پر ان کی گرفت کرنے والا ہے.
جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا رأيت اللہ يعطي العبد من الدنيا على معاصيه ما يحب، جب تم دیکھو کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے کو اس کے گناہوں کے باوجود اس کی پسند کی چیزیں دے رہا ہے، مال و دولت ہے، عزت ہے، شہرت ہے، ہر چیز دے رہا ہے، فإنما هو استدراج، تو جان لو کہ اللہ کی طرف سے ڈھیل ہے، استدراج ہے، کہ اللہ اس کی گرفت کرنے والا ہے۔ یہ فرمانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت کریمہ تلاوت فرمائی، فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا علیہم ابواب کل شیء حتی اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون، کہ جب انہوں نے اس چیز کو بھلا دیا، اس نصیحت کو کہ جس کا انہیں نصیحت کی گئی تھی، ان کے بھلانے کے بعد، اس نصیحت کو بھلانے کے بعد ہم نے ان پر ہر چیز کے دروازے کھول دیے، ہر طرف سے نعمتیں آنے لگیں، معیشت بھی درست ہو گئی، حالات بھی درست ہو گئے، حتیٰ اذا فرحوا بما اوتوا، جب وہ ان خوشیوں میں کھو گئے، اخذناہم بغتتن، تو پھر اچانک ہم نے ان کی گرفت کی، فاذا هم مبلسون، اور اب حال یہ ہے کہ وہ ہر چیز سے مکمل طور پر مایوس ہیں۔ تو مسلمان اپنے اوپر اللہ کا نازل کردہ اگر قانون نافذ نہ کریں تو وہ کفر بھی ہے اور شرک بھی ہے، اس لیے کہ وہ غیروں کا بنایا ہوا قانون اپنے ملک پر نافذ کرتے ہیں۔ اور اللہ فرماتے ہیں ام لہم شرکاء شرعوا لهم من الدین ما لم یأذن به اللہ، کیا انہوں نے اللہ کے سوا ایسے شریک اس کے ساتھ بنا رکھے ہیں جنہوں نے دین کے ایسے راستے ان کے لیے مقرر کر دیے ہیں جس کی اللہ نے اجازت نہیں دی۔ خلاصہ یہ ہے کہ امت مسلمہ کا سب سے بڑا مسئلہ غربت، بری معیشت اور تنگ دستی کا نہیں ہے، بلکہ ایمان کے نقصان اور امن و امان کے فقدان کا مسئلہ ہے۔ اور استخلاف فی الارض کے وعدے میں اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ بھی فرما رکھا ہے وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ، کہ ان کے لیے ان کے دین کو مضبوط کر دے گا، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے۔ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اور ان کی بدامنی اور ان کی خوف کی حالت کو امن میں بدل دے گا۔ تو یہ انعام کہ امن کتنا بڑا انعام ہے دنیا کی دولت کے مقابلے میں، بالخصوص یقیناً اس کا کوئی مقابل ہی نہیں ہے، جیسا کہ حدیث میں آتا ہے من اسوہ منکم امنا فی السرب معافا فی جسدی عند قوت یومی فکأنما حیزت لہ الدنیا، کہ جس شخص کا صبح اس طرح ہو من اسوہ منکم امنا فی جسمی، کہ وہ اپنے گھر میں، اپنے اہل و عیال میں امن و امان سے ہو، معافا فی جسدی، اس کے جسم میں کوئی تکلیف اور بیماری نہ ہو، عندہ قوت یوم، اس کے پاس صرف ایک دن کا کھانا موجود ہو، فکأنما حیزت لہ الدنیا، تو اس کے لیے گویا کہ پوری دنیا سمیٹ کر رکھ دی گئی ہے۔ تو امن و امان اور اللہ تعالیٰ کے دین کا قیام، یہ اتنی بڑی نعمتیں ہیں کہ دولت اس کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔